نے محترم سوغات کرتا ہوں تو پیش سامعین محترم سوغات کرتا ہوں سوالی بن کے آتے ہیں جہاں جبریل و رضوان بھی سوالی بن کے آتے ہیں جہاں جبریل و رضوان بھی اسی در کا بھکاری ہوں یہی ہے راز خوشحالی زہرا کے ٹکڑوں پر گزر اوقات کرتا زہرا کے ٹکڑوں پر گزر اوقات کرتا محبان حسن سے معصیت پیچھا چھڑاتی ہے محبان حسن سے معصیت پیچھا چھڑاتی ہے محبت معرفت کے ساتھ جوں جوں بڑھتی جاتی ہے سر تسلیم خم تعمیل احکامات کرتا ہوں سر تسلیم خم تعمیل احکامات کرتا ہوں جنا قسیم نار والجنا علی بہل جنا قسیم نار والجنا وصی مصطفیٰ حق امام الانس والجن وصی مصطفیٰ حق امام الانس والجن غلو کا تذکرہ کیا جب نقل فرمودات کرتا تذکرہ کیا نقل فرمودات کرتا ہوں مطلب عشق خدمت ہے دور اندیشیو مجبوری یہ سبت جعفر کی ہے دور اندیشیو جعفر کی جہاد سیف کا نعم البدل ہے شاعری میری کام لیتا ہوں رقم حالات کرتا ہوں قلم سے کام لیتا ہوں رقم حالات کرتا ہوں نماز عشق پڑھتا ہوں خدا سے بات کرتا ہوں درود پڑھنے کے بعد